बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, पानी के साथ अंजीर खाने से ज़िंदगी भर फालिज का मसला नहीं होगा। अगर बदहज़मी का मसला हो गया है तो 3 गिलास नीम गर्म पानी पियो, आराम आ जाएगा। नाज़रीन, सीने की जलन का मसला हो तो पुदीना खा लिया करो, आराम आ जाएगा। दूध की निस्बत दही जल्दी हज़म हो जाता है और दही आँखों के इन्फेक्शन से बचाता है। नाज़रीन, जो लोग रोज़ाना सेब का रस पीते हैं उनका जिगर हमेशा के लिए ताकतवर हो जाता है। अगर आपको छींकें आ रही हैं तो अपने अंगूठे को मुट्ठी के अंदर ज़ोर से दबाएं, छींकें आना बंद हो जाएंगी। नाज़रीन, नीम गर्म पानी के साथ अद्वियात का इस्तेमाल करने से अद्वियात जल्दी असर करती हैं। 8 घंटे से ज़्यादा सोने से दिमागी सलाहियत में कमी आ जाती है। अगर वज़न बढ़ रहा है या मोटापा आ जाए तो गर्म दूध में हल्दी मिलाकर इस्तेमाल कर लिया करें। नाज़रीन, कच्चा केला दूध में मिलाकर चेहरे पर लगाने से झुर्रियाँ कम और जिल्द निखरेगी। जिन लोगों को गुर्दों का मसला हो वो लोग केला कभी इस्तेमाल ना करें। नाज़रीन, मुंह से पानी आता हो तो जामुन इस्तेमाल करो। चेहरे की छाइयों और सीने की जलन को पाक करने के लिए पानी में पुदीना डालकर पी लो, ये सर दर्द की शिकायत में भी मुफीद है। नाज़रीन, दूध, चाय और कॉफ़ी वगैरह को ज़्यादा गर्म ना पिया जाए, बल्कि नीम गर्म पीना सेहत के लिए मौसर है। नाज़रीन कराम, अगर मसूड़ा दर्द करता हो या खून आता हो तो नीम की मसवाक किया करो, अफाका होगा। सौंफ और मिश्री को पीस कर खाने से आँख की नज़र में इजाफा हो जाएगा। पाँव के तलवों पर तेल लगाकर सोने से ज़िंदगी भर बुढ़ापा करीब नहीं आएगा। नाज़रीन, अगर ज़्यादा सुस्ती रहती हो और नींद ज़्यादा आती हो तो काली मिर्च के 2 दाने चबा लो। लहसुन के जुवे पर शहद लगाकर खा लेने से ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहेगा। नाज़रीन कराम, पानी में कलवंजी उबालकर पीने से पेट के कीड़े मर जाते हैं। चने की दाल पकाते वक्त अगर चने की दाल में थोड़ा सा दूध शामिल कर दें तो दाल जल्दी गल जाती है। नाज़रीन कराम, बर्तन धोते वक्त रेत का इस्तेमाल करने से बर्तन जल्दी साफ़ हो जाते हैं। मछली खाने से बदन के दर्दों में कुदरती तौर पर आराम मिल जाता है। नाज़रीन, खड़े होकर आटा गूंदने से कमर की तकलीफ़ बढ़ जाती है, इसलिए बेहतर है कि हमेशा बैठकर आटा गूंदें। नाज़रीन कराम, मूली के नरम पत्ते खाने से पेशाब के रास्ते से पथरी निकल जाती है। ज़्यादा परेशानी मैदे को ख़राब कर देती है। ज़्यादा डिप्रेशन और मायूसी से फेफड़े ख़राब हो जाते हैं। दिल में नफ़रत रखना जिगर को कमज़ोर करता है। नाज़रीन, ज़रूरत से ज़्यादा बोझ डालने से पट्ठे कमज़ोर हो जाते हैं। खूबसूरती और सेहतमंद तंदुरुस्ती के लिए पुरसकून होना बेहद ज़रूरी है। अगर पाँव में मोच आ जाए तो बर्फ़ की टकोर करें, आराम आ जाएगा। नाज़रीन, भिंडी खाने से औरत को फ़ायदा होता है। अगर भूख ना लगती हो तो आम का अचार खाने से खूब जल्दी लगेगी। दही और शहद मिलाकर चेहरे पर मास्क की तरह लगाने से झुर्रियों में कमी वाक़या होना शुरू हो जाती है। लीमू का रस नाफ में डालने से पेट की चर्बी ख़त्म हो जाती है। नाज़रीन, दही सर के बालों में लगाने से बालों में चमक आती है और जिल्द और सर की खुश्की ख़त्म कर देती है। नाज़रीन कराम, ज़्यादा ठंडे पानी से गुस्ल मत करें, इससे जिस्म कमज़ोर हो जाता है। खाने से कबल और खाने के बाद हाथ धो लेने से उम्र में इजाफा होता है। नाज़रीन, गर्म पानी तमाम बीमारियों के लिए फ़ायदेमंद है। अगर कोई चाहता है कि उसका जिस्म हल्का फुल्का रहे, ज़्यादा गोश्त ना चढ़े और मोटापा ना बढ़े तो नींबू पानी इस्तेमाल करें। अगर आपकी आँखों से आंसू गिर रहे हों तो समझ जाएं आपका दिमाग कमज़ोर है। बाएं हाथ से खाना खाने से
ذہن میں برے خیالات آتے ہیں۔ ناظرین، جس مرد یا عورت کا پیٹ زیادہ باہر نکلا ہو وہ دل کی تکلیف میں مبتلا ہو سکتا ہے۔ ناظرین کرام، روزانہ چائے زیادہ پینے سے موٹاپا بہت جلد آ جاتا ہے۔ درخت پھل نہ دے رہے ہوں تو انار کا رس اس کی جڑوں میں ڈال دیں، درخت پھل دینا شروع ہو جائیں گے۔ ناظرین، بادام کھاتے وقت اچھی طرح چبا کر بادام کو گلے میں اتارو، دماغ کی نسوں کو طاقت ملتی ہے۔ رات کو زیادہ سوچنے سے نیند کی صلاحیت کم ہو جاتی ہے۔ جو لوگ نیند کم لیتے ہیں وہ چڑچڑے پن کا شکار ہو جاتے ہیں۔ محترم ناظرین، زیادہ سونے والے لوگوں کو بھوک زیادہ لگتی ہے۔ جن لوگوں کو کبھی دن میں نیند نہ آتی ہو وہ لوگ بے چین رہتے ہیں۔ ناظرین، الرجی کا مسئلہ ہونے لگے تو فوراً دہی کے اندر کھیرا ڈال کر کھا لیں، ہر قسم کی الرجی سے نجات مل جائے گی۔ روزانہ پیاز کھانے والے انسان کا معدہ زندگی بھر خراب نہیں ہوتا۔ ناظرین، ناریل کا تیل استعمال کرنے سے بندے کے اندر کی کمزوری اور سستی غائب ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ محترم ناظرین، آہستہ آہستہ کھانے سے پیٹ کی بیماریاں اور گیس ختم ہو جاتی ہے۔ ماش کی دال کھایا کرو، اس سے آپ کی شوگر کنٹرول میں رہے گی۔ ناظرین، اگر جسم میں سستی رہتی ہو تو کھانا کبھی بھی پیٹ بھر کر نہ کھائیں۔ چہرے کی چکناہٹ ختم کرنے کے لیے چاول والے پانی سے چہرہ دھو لیں۔ ناظرین، خالی پیٹ نہا لینے سے جسمانی طاقت میں اضافہ ہوتا ہے۔ آنکھوں سے پانی آنے لگے تو یہ نظر کم ہونے کی علامت ہے۔ محترم ناظرین، جسم سے بدبو نہیں جاتی تو پانی کے اندر گلاب شامل کر کے نہا لو۔ زیادہ انڈے کھانے سے سانس کی بیماری ہو جاتی ہے اور یہ دمہ پیدا کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، جو لوگ بادام کو اپنی غذا میں شامل کرتے ہیں وہ شوگر اور دل کے مریض نہیں ہوتے۔ ناظرین، شہد کے اندر شفا موجود ہے۔ اگر کوئی شہد ہدیہ کرے تو واپس نہ کرنا۔ جو انسان کمزور ہو جائے اس کو دودھ میں گوشت پکا کر کھلاؤ۔ ناظرین، ادرک کا رس ملا کر پینے سے وزن کم ہو جائے گا۔ گلے کے درد کے لیے دودھ سے اچھی کوئی چیز نہیں ہے۔ ناظرین، لیموں اور پودینے کا رس ملا کر پینے سے ہاضمہ اچھا ہو جاتا ہے اور اس سے پیٹ کی بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ اگر بیری کے پتوں کو پیس کر سر پر اس کا پیسٹ لگایا جائے تو اس سے بال گرنے بند ہو جاتے ہیں اور یہ لمبے اور چمکدار ہو جاتے ہیں۔ لیموں اور کھیرے کا رس ملا کر پینے سے جلد صاف ہو جاتی ہے۔ ناظرین، نہار منہ 1 عدد جاپانی پھل کھا لیا کرو، ساری زندگی کمر کا درد نہیں ہوگا۔ ناظرین، بدن پر تیل کی مالش کرنے سے گیس کی بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ روٹی کو اچھی طرح چبا کر کھانے سے ریڑھ کی ہڈی مضبوط ہوتی ہے۔ ناظرین، جو دہی کا زیادہ استعمال کرتا ہے اس کو کبھی پیشاب کا انفیکشن نہیں ہوتا۔ بلڈ پریشر زیادہ ہونے لگے تو فوراً ایک انجیر کھانے سے بلڈ پریشر نارمل ہو جائے گا۔ ناظرین، ہری مرچ کا استعمال کھانے میں ضرور کرو، یہ سانس کی تکلیف سے بچاتی ہے اور خون کو ہمارے بدن میں جمنے نہیں دیتی۔ ناظرین، دہی کے ساتھ ناشتہ کرنے سے خون کی کمی دور ہو جاتی ہے۔ نہانے سے قبل زیرے کا دانہ کھا لینے سے پیٹ کی چربی سکڑنا شروع ہو جاتی ہے۔ ناظرین، مہندی کے داغ مٹانے ہوں تو اسپرٹ میں گنے کا رس ملا کر ہاتھ دھو لیے جائیں تو مہندی کے نشان مٹ جائیں گے۔ دودھ میں شہد ملا کر پیتے رہنے سے آپ بوڑھے ہو جائیں گے مگر ہڈیاں مضبوط رہیں گی۔ ناظرین، ہچکی اگر مسلسل آنے لگے، بند نہ ہو رہی ہو تو 1 لونگ منہ میں رکھ کر چوس لیں۔
نمکین اور کھٹی لسی پینے سے دل کو طاقت ملتی ہے۔ سیب کے رس میں شہد ملا کر پینے سے ہر قسم کی کھانسی بند ہو جاتی ہے۔ محترم ناظرین، سفید چنے شوگر کو کم کرنے میں مفید ہیں۔ مشین سے کپڑے دھوتے وقت سرف کے ساتھ تھوڑا سا لیموں کا رس ملا دینے سے کپڑوں میں چمک آ جاتی ہے۔ زیادہ مرغی کا گوشت کھانا پیٹ کو بڑھاتا ہے۔ جو لوگ کم عمری اور اپنی جوانی میں باقاعدگی سے دودھ پیتے ہیں، ان کو بڑی عمر میں جلدی ہڈیوں اور جوڑوں کا درد نہیں ہوتا اور بڑھاپا دیر سے آتا ہے۔ کھانے کے فوری بعد نہانا نہیں چاہیے۔ رات کے کھانے کے فوری بعد سونا موٹاپے کے ساتھ ساتھ کئی بیماریوں کا باعث بن سکتا ہے۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور اپنی رائے ضرور شیئر کیجیے گا۔ چینل کو لائک، کمنٹس، سبسکرائب